कुरान की 100 बातें। मोमिनीन को कुरान मजीद की एक नसीहत हुक्म ये है, वला यक्तबी बादकुम बादा, तुम में से कोई एक दूसरे की ग़ीबत ना करे कि ये गुनाह कबीरा है और अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाने के मुतरादिफ है। अगर मोमिनीन इस नसीहत पर अमल पैरा हो जाएं तो मुआशरे में ग़ीबत और चुगली के सबब वजूद में आने वाली बहुत सी आफतों से महफूज रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम अपने नए आने वाले साथियों से दरखास्त करते हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें। आज हम आपको कुरान में मौजूद 100 नसीहतों के बारे में बताएंगे। ये वो नसीहतें हैं जिन पर अमल करना हमारी दुनियावी जिंदगी में भी सकून का बायस है और आखिरत की जिंदगी में भी अबदी जन्नत का जरिया है। नाज़रीन कराम, यूं तो कुरान मजीद की पूरी किताब हिदायत और इसका हर लफ्ज हिदायत के लिए ही नाजिल किया गया है, लेकिन कुरान मजीद ने अपने पैरोकारों को जहां बहुत से इनफरादी अहकाम जैसे नमाज पढ़ना, रोजा रखना वगैरह वगैरह बतलाए हैं, वहीं कुछ ऐसे अहकाम की पाबंदी का भी हुक्म है जिनका ताल्लुक इंसान के इज्तमाई और मौशरती अमूर से है। लिहाजा आज हम कुरान मजीद की कुछ ऐसी अहम नसीहतों को पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं कि अगर उन पर एक मोमिन पाबंदी से अमल कर ले तो समाज में कभी बहुत सी हसास मुश्किलात पैदा ही ना हो। नाजरीन, बात की जाए नसीहत की तो किसी को नसीहत करना या उसे अच्छी बात बताना गोया उस पर एहसान करना है, लेकिन आम तौर से लोग इस एहसान को ना तो मानते हैं और ना ही उसे अहमियत देते हैं, जबकि कुरान हकीम में वाज़े तौर पर इरशाद हो रहा है कि नसीहत क्या है, किसे की जाती है और इससे क्या फायदा हासिल होता है। फिर मुसलमानों पर तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ा एहसान है कि इसने उन्हें अपनी आखिरी किताब का तोहफा देकर उन पर इतना बड़ा एहसान किया है कि इस किताब के बाद उन्हें किसी तरफ जाने की जरूरत ही नहीं। इस किताब की मौजूदगी में ये लोग सही रास्ते से नहीं भटक सकते और ना कोई उन्हें गुमराह कर सकता है, लेकिन इसके लिए बुनियादी शर्त यह है कि वो इस मुकद्दस और हक किताब को पूरे एहतमाम के साथ अपने दिलों में बसा लें और अपनी जिंदगियों में इसके मुताबिक अमल करें। कुरान करीम वो मुकद्दस किताब है जो क़यामत तक के लिए सरचश्माए हयात है, और हम वो खुशकिस्मत कौम हैं जिनको हिदायत और रहनुमाई के लिए ये किताब नाज़िल फरमाई गई। इरशाद होता है, लोगों, तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से नसीहत और दिलों की बीमारियों की शिफा और मोमिनों के लिए हिदायत और रहमत आन पहुंची है। सूरह यूनुस आयत नंबर 57। इसमें कुरान करीम की आमद की खुशखबरी दी गई है और साथ ही ये भी बताया गया है कि ये सिर्फ इल्हामी किताब ही नहीं बल्कि इसमें बहुत कुछ है, बल्कि सभी कुछ है। इसमें नसीहत भी है। अब हम आपको बताते हैं कि वो 100 कौन सी नसीहतें हैं जिनका जिक्र कुरान मजीद में है और वो जरिया निजात हैं। गुफ्तगू के दौरान बदतमीजी न किया करो, गुस्से को काबू में रखो, दूसरों के साथ भलाई करो, तकब्बुर ना करो, दूसरों की गलतियां माफ कर दिया करो, लोगों के साथ आहिस्ता बोला करो, अपनी आवाज नीची रखा करो, दूसरों का मजाक ना उड़ाया करो, वालिदैन की खिदमत किया करो, मुंह से वालिदैन की तौहीन का एक लफ्ज ना निकालो, वालिदैन की इजाजत के बगैर उनके कमरे में दाखिल ना हुआ करो, हिसाब लिख लिया करो, किसी की अंधाधुंध तकलीद ना करो, अगर मकरूज मुश्किल वक्त से गुजर रहा है तो उसे अदायगी के लिए मजीद वक्त दे दिया करो, सूद ना खाओ, रिश्वत ना लो, वादा ना तोड़ो, दूसरों पर एतमाद किया करो, सच में झूठ ना मिलाया करो, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम किया करो, इंसाफ के लिए मजबूती से खड़े हो जाया करो, मरने वालों की दौलत खानदान के तमाम अरकान में तकसीम किया करो, खवातीन भी वरासत में हिस्सेदार हैं, यतीमों की जायदाद पर कब्जा ना करो, यतीमों की हिफाजत करो, दूसरों का माल बिला जरूरत खर्च ना करो, लोगों के दरमियान सुलह करवाओ, बदगुमानी से बचो, गीबत ना करो, जासूसी ना करो, खैरात किया करो, गुरबा को खाना खिलाया करो, जरूरतमंदों को तलाश करके उनकी मदद किया करो, फजूल खर्ची न किया करो, खैरात करके जितलाया न करो, मेहमानों की इज्जत किया करो, नेकी पहले खुद करो और फिर दूसरों को तलकीन करो, जमी पर बुराई न फैलाया करो, लोगों को मस्जिदों में दाखिले से न रोको, सिर्फ उनके साथ लड़ो जो तुम्हारे साथ लड़ें, जंग के दौरान जंग के आदाब का ख्याल रखो, जंग के दौरान पीठ न दिखाओ, मजहब में कोई सख्ती नहीं, तमाम अंबिया पर ईमान लाओ, हैज के दिनों में मुबाशरत न करो, बच्चों को 2 साल तक माँ का दूध पिलाओ,
جنسی بدکاری سے بچو، حکمرانوں کو میرٹ پر منتخب کرو، کسی پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو، نفاق سے بچو، کائنات کی تخلیق اور عجائب کے بارے میں گہرائی سے غور کرو، عورتیں اور مرد اپنے اعمال کا برابر حصہ پائیں گی، منتخب خونی رشتوں میں شادی نہ کرو، مرد کو خاندان کا سربراہ ہونا چاہیے، بخیل نہ بنو، حسد نہ کرو، ایک دوسرے کو قتل نہ کرو، فریب کی وکالت نہ کرو، گناہ اور شدت میں دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کرو، نیکی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اکثریت سچ کی کسوٹی نہیں ہوتی، صحیح راستے پر رہو، جرائم کی سزا دے کر مثال قائم کرو، گناہ اور ناانصافی کے خلاف جد و جہد کرتے رہو، مردہ جانور خون اور سور کو حرام گوشت ہے، مردہ جانور خون اور سور کا گوشت حرام ہے، شراب اور دوسری منشیات سے پرہیز کرو، جوا نہ کھیلو، ہیرا پھیری نہ کرو، چغلی نہ کھاؤ، کھاؤ اور پیو لیکن اسراف نہ کرو، نماز کے وقت اچھے کپڑے پہنو، آپ سے جو لوگ مدد اور تحفظ مانگیں ان کی حفاظت کرو، انہیں مدد دو، طہارت قائم رکھو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، اللہ نادانستگی میں کی جانے والی غلطیاں معاف کر دیتا ہے، لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، غربت کے خوف سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو، جس کے بارے میں علم نہ ہو اس کا پیچھا نہ کرو، پوشیدہ چیزوں سے دور رہا کرو، اجازت کے بغیر دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو، اللہ اپنی ذات پر یقین رکھنے والوں کی حفاظت کرتا ہے، زمین پر عاجزی کے ساتھ چلو، دنیا سے اپنے حصے کا کام مکمل کر کے جاؤ، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، ہم جنس پرستی میں نہ پڑو، صحیح سچ کا ساتھ دو، غلط سے پرہیز کرو، زمین پر ڈھٹائی سے نہ چلو، عورتیں اپنی زینت کی نمائش نہ کریں، اللہ شرک کے سوا تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، برائی کو اچھائی سے ختم کرو، فیصلے مشاورت کے ساتھ کیا کرو، تم میں سے زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے، مذہب میں رہبانیت نہیں، اللہ علم والوں کو مقدم رکھتا ہے، غیر مسلموں کے ساتھ مہربانی اور اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، خود کو لالچ سے بچاؤ، اللہ سے معافی مانگو، یہ معاف کرنے اور رحم کرنے والا ہے، جو شخص دست سوال دراز کرے اسے انکار نہ کرو، اللہ جل شانہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اہل ایمان غور فرمائے تو معلوم ہو جائے گا کہ واعظ و نصیحت کسے کہا جا رہا ہے، بلا شبہ یہ قرآن حکیم ہے جو کتاب حق ہے اور اہل دنیا کے لیے سلامتی اور امن کا پیغام لے کر نازل ہوئی ہے، بلا شبہ اس میں دنیا والوں کے لیے قیامت تک کے لیے رہنمائی بھی ہے اور ہدایت بھی، یہ قرآن ہی تو ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہمیں اس دنیا میں کیوں اور کس لیے بھیجا گیا ہے، اور یہ کہ دنیا میں ہماری آمد کا بنیادی مقصد ہمارے رب نے کیا مقرر کیا ہے، پھر اسی کتاب کی نصیحت و ہدایت کی روشنی میں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ ہم کس حد تک ہدایات ربانی پر پورے اتر رہے ہیں اور کہاں کہاں ہم سے نافرمانیاں ہو رہی ہیں۔ تاجدار الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ لوگوں کو اچھی باتیں بتائی جائیں، انہیں خوشخبریاں سنائی جائیں، انہیں ڈرانے یا خوفزدہ کرنے والی باتیں بتا کر مایوس اور دل شکستہ نہ کیا جائے۔ سیدنا انس روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دین میں آسانی کرو اور سختی نہ کرو، اور لوگوں کو خوشخبری سناؤ اور زیادہ تر ڈرا ڈرا کر انہیں متنفر نہ کرو۔ اس ارشاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں کتنی بڑی ہدایت پوشیدہ ہے۔ ہمارا دنیاوی اور معاشرتی مزاج کچھ ایسا ہے کہ ہم اچھی باتیں سننا چاہتے ہیں، خوش خبریوں کے متمنی رہتے ہیں، ڈر اور خوف والی باتیں سن کر ہم خود بھی پریشان اور خوفزدہ ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایسی باتیں ہرگز نہ سنیں جن سے ہمارے اعصاب کشیدہ اور دل پریشان ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ سرکار دو عالم نے اہل ایمان کو یہ ہدایت فرمائی کہ دین میں آسانی کرو اور سختی نہ کرو، اور لوگوں کو خوشخبری سناؤ اور زیادہ تر ڈرا ڈرا کر انہیں متنفر نہ کرو۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو برائے مہربانی لائک بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے، کمنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی آراء ضرور دیں اور اس کے بعد چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ دوستو، ہمارے چینل کی نشریات اللہ تعالیٰ کے احکامات، انبیاء کرام کے واقعات،
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحابہ کرام کی زندگی کے واقعات، اولیاء کرام کی زندگی کے واقعات، سبق آموز واقعات، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورے کرنے کے فضائل اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کو پورے کرنے کے فضائل، قرآن و حدیث سے تصدیق شدہ وظائف اور خاص طور پر درود پاک کے فضائل سے متعلق ہوتی ہیں، جس میں ہم اس کے مستند اور تصدیق شدہ ہونے پر خاص توجہ دیتے ہیں۔ ہمارا تعلق کسی بھی فرقے یا گروہ سے نہیں، اور ہمارا مقصد خالصتاً اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے نیکی کا پیغام امت مسلمہ تک پہنچانا ہی ہے۔ یہ ویڈیوز ہمارے چینل پر اپلوڈ ہو چکی ہیں یا ہونے والی ہیں، جن کا ٹائٹل آپ ابھی دیکھ رہے ہیں۔ آپ کے تعاون کا بہت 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 شکریہ۔ اللہ اور اس کے رسول کا یہ پیغام دنیا کے آخری کونے تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیجیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے جس کا ثواب ہمیں مرتے دم تک بلکہ مرنے کے بعد تا قیامت ملتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پورا کرنے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش اور نیت ضرور کیجیے گا، اور درود شریف کا بہت زیادہ اہتمام کیجیے اور لوگوں کو بھی اس کی تلقین کرتے رہیں۔ درود شریف دنیا و آخرت کے خزانوں کی چابی ہے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ درود شریف کا پڑھنا درود شریف پڑھنے والے کی اولاد اور اس کی اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ جزاک اللہ۔